बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं हकीम इम्तियाज़ दानिश और आप इस वक्त देख रहे हैं हिकमत इम्तियाज़ यूट्यूब चैनल। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जिन हज़रात ने दुरूद सलाम पढ़ा उनसे एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि मेरा भी फ़ायदा हो सके और मखलूक खुदा भी ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा उठा सकें। आज हम जिस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं वो है बेस्ट प्रोडक्ट के बारे में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पाक हर्बल दवाखाना जो है 100 बेस्ट प्रोडक्ट तैयार करता है। और ये मेरा जो पैगाम है तमाम वो हुक्मात जो अभी नई नई हिकमत करते हैं और जो लोग यानी कि बेहतरीन इलाज करना चाहते हैं उनके लिए है, और या वो लोग जो किसी बीमारी में मुब्तला हैं वो हमसे रब्ता करके मेडिसन मंगवा सकते हैं। आप किसी भी मर्ज़ में मुब्तला हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमने बेहतरीन आला किस्म की 100 प्रोडक्ट तैयार की हुई है। मिसाल के तौर पे एक बंदा कहता है कि मुझे जो है दर्द शकीका रहता है, यानी दाएं साइड पे दर्द शकीका है, तो अभी वो मुझे बताएगा तो हम उसके लिए बेहतरीन अपनी वो प्रोडक्ट जो है वो हमारे 1 माह का मुकम्मल कोर्स होता है भेज देंगे। इंशाल्लाह वो इस्तेमाल करेगा तो इस दर्द शकीका से हमेशा हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। इसी तरह पित्ते की पथरी है, गुर्दा मसाना की पथरी है, और ये प्रोस्टेट ग्लैंड्स जो बढ़ जाते हैं, यानी कि 100 अमराज हैं तकरीबन जो बहुत ज़्यादा यानी जो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, यानी बहुत ज़्यादा कामन पाए जाते हैं। उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाक हर्बल दवाखाना ने 100 बेस्ट प्रोडक्ट तैयार की हुई हैं। अगर कोई दोस्त कोई भाई हमसे मंगवाना चाहे तो हमसे मंगवा सकता है। ठीक है जी, तो वो आप मंगवाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ने चाहा तो आप अपनी आंखों से देखेंगे कि पहले दिन ही रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है। ऐसी यानी कि माया नाज प्रोडक्ट हैं और 100 बेस्ट प्रोडक्ट हैं हमारी। और ये पैगाम मेरा तमाम पाकिस्तान के लोगों के लिए है। जो भी मेरा भाई मेरा दोस्त किसी भी मर्ज़ में मुब्तला है हमें बताएं। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई कहता है जी मेरे स्पर्म कम हैं, स्पर्म मेरे ज़्यादा होते नहीं हैं, मैंने बड़ी दवाइयाँ खाई हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसके लिए एक स्पर्म बूस्ट यानी कि एक सफूफ तैयार किया हुआ है। वो इस्तेमाल करेंगे अल्लाह के हुक्म से। 1 माह का जब वो कोर्स कर लेंगे, ख़ुद जाकर किसी भी लेबॉरेटरी से जाकर टेस्ट करवाएं, इंशाअल्लाह ताला उनके स्पर्म पूरे हो चुके होंगे। तो आप किसी भी मर्ज़ में मुब्तला हैं, आप हमसे मेडिसिन मंगवाएं, इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला मेरे अल्लाह ने चाहा तो आपका मर्ज़ जड़ से ख़त्म होगा। ये नहीं है कि वक्ती तौर पर ख़त्म, नहीं, जड़ से ख़त्म होगा। जो जिस मर्ज़ के लिए आप मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह ने चाहा तो वो मर्ज़ फिर दोबारा कभी भी वापस नहीं आएगा और आप एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजारेंगे। ठीक है ना मेरे भाई, तो आप ये मेडिसिन हमसे मंगवा सकते हैं, हमसे रब्ता करें। अच्छा, कोई दोस्त पूछते हैं कि ये मेडिसिन हमें 1 माह का मुकम्मल कोर्स आप कितने का देंगे, तो आपको ये भी मैं बता देता हूँ कि पूरा 1 माह का मुकम्मल कोर्स बीमा डिलीवरी चार्जेस, यानी डिलीवरी चार्जेस मैं ख़ुद अदा करूँगा। हम 3600 रुपये का 1 माह का मुकम्मल कोर्स देते हैं। आप 1 माह का मुकम्मल कोर्स मंगवाइए, इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला मेरे अल्लाह ने चाहा तो आपके मुंह से हमारे लिए दुआएं निकलेंगी इंशाअल्लाह ताला। ठीक है जी, तो ये मैंने सिर्फ आपको पैगाम देना था कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 100 बेहतरीन प्रोडक्ट हैं जो हमने तैयार की हुई हैं, और उसको आप जब इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी काया पलटेगी। और वो हमारे इंतहाई यानी कि बहुत ज़्यादा अक्सरी नुस्खा जात के साथ वो हमने प्रोडक्ट तैयार की हुई हैं। ठीक है, और कई सालों की रिसर्च के बाद वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने 100 प्रोडक्ट तैयार की हुई हैं। तो ये सिर्फ पैगाम पाकिस्तान के लिए नहीं है, बाहर के मुल्क में जहाँ कहीं भी मुसलमान रहते हैं वो हमसे मंगवा सकते हैं। ठीक है जी, तो जो बाहर के ममालिक के लोग हैं उनके लिए कुछ और क्राइटेरिया होता है हमारी मेडिसिन का, पैसों के हवाले से, और डिलीवरी चार्जेस वो ख़ुद अदा करेंगे। ठीक है, तो आप हमसे मेडिसिन मंगवा सकते हैं, बनवा सकते हैं। ठीक है, सिर्फ एक शादी कोर्स है जो हमारा महंगा होता है, वो हम 12,000 रुपये का तैयार करके देते हैं। और हमारा कोई जो वो शादी कोर्स है आम कोर्स नहीं है, यानी कि ये नहीं है कि वो आपने इस्तेमाल किया और आप फिर कहें कि हमें फ़ायदा ही नहीं हुआ, ऐसा नहीं है।
الحمدللہ اس سے 100% فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ صرف ہمارا 12,000 کا، باقی جتنی بھی پروڈکٹ آپ منگوائیں گے، جس بیماری کے لیے بھی منگوائیں گے، انشاءاللہ وہ 3600 روپے ایک ماہ کا مکمل کورس ہوگا، وہ آپ استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ اپنی آنکھوں کے ساتھ اور اپنے جسم میں محسوس کریں گے کہ آپ کی بیماری جو وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ شادی کورس 12,000 کا ہے، کیونکہ اس میں چیزیں کچھ ایسی ہیں جو بہت نایاب اور مہنگی ہوتی ہیں، اور الحمدللہ اس میں بھی ہم نے منافع جو ہے نا، وہ یقین کریں آپ کہ ہم نے آٹے میں نمک کے برابر منافع رکھا ہوا ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ ہم اس میں بہت زیادہ کوئی پیسے کماتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، صرف اتنا رکھا ہوا ہے کہ جو آٹا ہوتا ہے اس میں جو نمک ڈالا جائے اتنا منافع ہے ہمارا، ٹھیک ہے۔ وہ منافع ہمارے لیے جائز بھی ہے، اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیں ہم اس پہ محنت کرتے ہیں، اس کو بناتے ہیں، اور پھر آپ کے سامنے ہیں، دکانوں کے کرائے ہیں اور بہت زیادہ اخراجات ہیں، اور مہنگائی آپ کے سامنے ہے۔ اور یقین کریں یہی کورس پہلے بھی میں 12,000 کا ہی دیتا تھا، آج سے تقریباً 5-6 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں، یہ 12,000 کا ہی ہوتا تھا۔ اس کے باوجود اتنی مہنگائی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی ہم 12,000 کا بھی دے رہے ہیں۔ اس میں ہم نے نہ کوئی کمی کی ہے نہ زیادتی کی ہے، اسے ایک اس پہ رکھا ہوا ہے تاکہ میرے بھائیوں کا، میرے دوستوں کا فائدہ ہو جائے۔ اچھا، پھر لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں حکیم صاحب یہ شادی کورس کیا شادی کے بعد استعمال کرنا چاہیے؟ نہیں میرے بھائی، یہ شادی سے پہلے بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، شادی کے بعد بھی استعمال کر سکتے ہیں، یعنی جب بھی آپ دیکھیں کہ آپ کو جنسی کمزوری ہو گئی ہے، آپ کا کوئی بھی مسئلہ بن گیا ہے جنسی حوالے سے، تو آپ یہ کورس منگوائیں، استعمال کریں انشاءاللہ تعالیٰ، پھر زندگی بھر آپ کو نا کسی اور میڈیسن کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کورس منگوا سکتے ہیں۔ تو اس کا طریقہ کار منگوانے کا یہی ہوتا ہے، اور یہ بھی دوست اکثر پوچھتے رہتے ہیں کہ حکیم صاحب آپ کی جو میڈیسن ہم کس طریقے سے منگوائیں؟ تو یہ طریقہ کار یہی ہے جی، میرے 2 نمبر ہیں وہ اکثر لکھے ہوئے ہوتے ہیں، یا تو میرے تھم نیل پہ لکھے ہوں گے، یا ویسے آپ وہ ڈسکرپشن میں دیکھیں گے وہاں لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو ایک پہ جائز کیش بنا ہوا ہے، ایک پہ ایزی پیسہ بنا ہوا ہے، آپ اپنے پیسے جو ہیں وہ مجھے سینڈ کریں، اور ساتھ ہی اپنا ایڈریس سینڈ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ مکمل کورس بنا کے جس بیماری کا بھی آپ منگوائیں گے وہ پورا کورس بنا کے ہم فوری طور پہ آپ کو بھیج دیں گے انشاءاللہ ودن 2 days، یعنی 2 دن کے اندر اندر آپ کے پاس وہ میڈیسن پہنچ جائے گی۔ ہاں بعض اگر کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ ہفتے والے دن پیسے بھیجتے ہیں، فار ایگزامپل شام کے ٹائم پیسے بھیجے، اب میں اس وقت وہ میڈیسن نہیں بھیج سکتا کیونکہ وہ ٹی سی ایس والے اور وہ جو لیپڈ والے وہ چھٹی کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اتوار کی بھی چھٹی آ جاتی ہے، پھر جب ان کو دوائی نہیں پہنچتی پریشان ہو جاتے ہیں کہ حکیم صاحب آپ نے تو کہا تھا 2 دن کے اندر اندر پہنچ جائے گی، دوائی نہیں ہے۔ تو میرے بھائی آپ بھی کچھ خیال کر لیا کریں نا، آپ پہلے اگر میڈیسن منگوائیں گے انشاءاللہ، یا آپ 12 بجے سے پہلے مجھے ہفتے والے دن پیسے بھیج دیتے ہیں تو پھر انشاءاللہ ہم وہ دوائی بھیج دیں گے، لیکن اتوار کو پھر بھی نہیں ملے گی کیونکہ اتوار کو سارے دفتر بند ہوتے ہیں، چھٹی ہوتی ہے، سوموار کو ہی ملے گی ضرور انشاءاللہ تعالی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ نہ کرے، اور میری اللہ سے 1000 بار توبہ ہے کہ میں جناب وہ دوائی جو ہے آپ کو بھیجوں ہی نہ، ٹھیک ہے۔ میں اپنی روزی کو حرام نہیں کرنا چاہتا، اور نہ ہی مجھے ضرورت ہے حرام کرنے کی۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ میرا لوگوں کو شفا دے رہا ہے، لوگ منگوا رہے ہیں، اور الحمدللہ آن لائن دوائی لوگ منگواتے ہیں اور وہ ٹھیک بھی ہو رہے ہیں، اور میڈیسن وہ منگواتے رہتے ہیں لوگ، کیونکہ میری جو یہ دوائی ہے یہ آن لائن دوائی پورے پاکستان میں جاتی ہے، حتیٰ کہ سعودی عربیہ دبئی تک جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ دوائی منگوا سکتے ہیں، کسی وقت بھی منگوا سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ دوائی آپ کی دہلیز پر پہنچے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اگر آپ بیمار ہیں، آپ کا کوئی بھائی بیمار ہے، کوئی رشتہ دار عزیز اقارب بیمار ہے، کوئی بھی بیمار ہے، کسی بھی مرض میں مبتلا ہے اور علاج کروا کر تھک گیا، تو ایک مرتبہ ضرور ہم سے آپ رابطہ کریں، ہماری میڈیسن منگوائیں، استعمال کریں، انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ سے یاب ہو چکے ہوں گے، آپ کی زندگی بدل جائے گی، اور آپ جو ایک تکلیف سے گزریں انشاءاللہ وہ تکلیف ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اب میں اس دعا کے ساتھ آپ لوگوں سے، آپ تمام دوستوں سے، اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور پوری دنیا کے تمام مسلمانوں کو صحت والی، سلامتی والی، عافیت والی، برکتوں والی، کامیابیوں والی، خوشحالی والی، خوشیوں بھری، سعادتوں بھری زندگی نصیب فرمائے، اور ہم سب مسلمانوں کو قرض، مر، رسوائی، تنگ دستی، محتاج، غربت، افلاس سے نجات عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا
الحمد للہ رب العالمین۔